بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ لوگوں کو آج کے نئے ویڈیو میں خوش آمدید کرتا ہوں. اور آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ پاکستان کا بہت ہی زبردست ادارہ جس کو آپ پاکستان نیوی کہتے ہیں, اس کے اندر جابز آ گئی ہیں اور ان کے اندر رجسٹریشن 7 نومبر سے سٹارٹ ہوگی اور اپلائی کرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہوگی 21 نومبر. ٹھیک ہے, ان کے لیے ان پر کون سی جابز ہیں اور آپ نے ان پر کیسے اپلائی کرنا ہے, اس تفصیل کی طرف ہم چلتے ہیں. اور اس دوران آپ جب تک چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن آن کر لیں. تو دوستو آگے ہم جابس کی ڈیٹیل کی طرف, امید ہے آپ نے سبسکرائب ضرور کر لیا ہوگا. یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا جو ہے انمیریڈ میل سٹیزنس, یعنی کہ صرف میل جو بات ہم کلیئر کرتے ہیں, آپ کو پتہ چل جائے فی میل جن پر اپلائی نہیں کر سکتے. اوکے, ہاں اگر کوئی فی میل دیکھ رہی ہے اور آپ کی فیملی میں کوئی ریلیٹیوز ہیں, بھائی ہیں, کزنز ہیں, آپ ان سے ضرور شیئر کر سکتے ہیں تاکہ وہ بھی اپلائی کر سکیں. اوکے جی, اور اس میں جو ایج ہونی چاہیے وہ 1 جولائی 2022 تک آپ کی جو ایج وغیرہ ہے وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. سویلینس کے لیے جو ہے 16.5 سے 21 سال تک ایج ہونی چاہیے, 1 جولائی 2022 تک 16.5 سے لے کر 21 سال تک. اور سروس کینڈیڈیٹس ہیں تو وہ 17 سے لے کر 23 سال تک. سروس کینڈیڈیٹس کون سی ہوتے ہیں بھائی؟ وہ جو پہلے سے کسی نہ کسی آرمڈ فورسز کے اندر جاب کر رہے ہیں, یعنی کہ پاکستان آرمی میں, پی ایف میں, اس طرح میں. ہائٹ کی اگر ہم بات کریں تو تمام کی جو ہائٹ ہے وہ 5.4 انچز ہونی چاہیے. کلیئر ہوگی بات؟ اوکے, اور اس کے بعد یہ جو ہیں کمیشن جابز ہیں, یہ آپ کو بتا دوں میں, پرماننٹ کمیشن جابز ہیں. کیڈٹ فار پرماننٹ کمیشن ان ٹرمز 2022, ٹھیک ہے, 2022. اور ایجوکیشنل کوالیفیکیشن کی اگر ہم بات کریں تو کینڈیڈیٹس مسٹ ہیو پاس بوتھ میٹرک اینڈ ایف ایس سی یا او اے لیول ود ایٹ لیسٹ 60% مارکس ہونے چاہیے آپ کے کم سے کم. سبجیکٹس کون کون سے ہونے چاہیے؟ فزکس, میتھ, کیمسٹری ہونے چاہیے, یا پھر فزکس میتھ کے ساتھ کمپیوٹر سائنس, یا پھر فزکس میتھ کے ساتھ اسٹیٹسٹکس. یہ والے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں, یہاں پر بھی کلیئر کر لیں. بایو والے لوگ اپلائی نہیں کر سکتے. اور اس کے بعد او اے لیولس اور اے لیولس کو جو ہے نا سرٹیفکیٹ, اکویلنس سرٹیفکیٹ بھی شو کرانا پڑے گا. اور ایف ایس سی پارٹ ٹو اپیئرنگ کینڈیڈیٹس ود ایٹ لیسٹ 60% مارک ان پارٹ ون کین آلسو اپلائی. اگر آپ ابھی سیکنڈ ایئر کر رہے ہیں اور آپ کے فرسٹ ایئر میں 65% مارکس ہیں تو بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں, اگرچہ آپ کی ایف ایس سی ابھی پوری نہیں ہوئی. ٹھیک ہو گیا جی. اور اس دوران وہ کہتے ہیں اف اے کینڈیڈیٹ فیلس ٹو اٹین 60% مارکس آفٹر پرووائڈنگ ہوپ سرٹیفکیٹ ہی ول بی ڈسکوالیفائڈ. اگر آپ ہوپ سرٹیفکیٹ بھی دیں گے نا ساتھ, فرسٹ ایئر والے جو ہیں جو ابھی سیکنڈ ایئر کر رہے ہیں, ہوپ سرٹیفکیٹ کے مطابق اگر آپ کے ریزلٹ کے بعد 60% نہ آئے تو آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے گا, چاہے آپ ٹریننگ ہی کیوں نہ کر رہے ہوں. اور آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہوگا؟ joinpaknavy.gov.pk پر آپ آن لائن اپلائی کریں گے اور اس کا طریقہ کار ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ کل شیئر کر دیں گے 7 نومبر کو. تو مزید اپڈیٹ کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن آن کر لیجیے گا تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتی رہے. شکریہ, اللہ حافظ.